سیلابی قدم سالوں سے پانی کی بوند کو ترسنے والے اہلیان لکڑمیزہ میانوالی کے لیے ڈیم کا بکر میں ضلعی انتظامیہ کے زیر اہتمام یوتھ فیسٹیول کا انعقاد کیا گیا۔ یوتھ فیسٹیول کا احوال ناصر عباس بلوچ کی اس رپورٹ میں دیکھیے۔ ضلع انتظامیہ بکھر کے زیر اہتمام ضلع لیول کے چیف منسٹر تقریری مقرر بسلسلہ یوتھ فیسٹیول 2015 کا انعقاد گورنمنٹ ایلیمنٹری اسکول چاہ چمنی بکھر میں کیا گیا، جس کی صدارت ڈسٹرکٹ آفیسر ایجوکیشن ڈاکٹر منیر حسین کلو نے کی۔ تقریری مقابلہ جات کا عنوان شاعر مشرق علامہ محمد اقبال کا شعر پیوستہ رہے شجر سے امید بہار رکھ۔ بکھر کی چاروں تحصیلوں سے فرسٹ سیکنڈ اور تھرڈ پوزیشن ہولڈرز 12 ہونہار طالب علموں نے شرکت کی۔ ان تقریری مقابلہ جات میں بچوں نے خوب محنت کی ہوئی تھی اور اپنے عنوان سے متعلقہ تقریریں کر کے حاضرین سے خوب داد وصول کی۔ مقررین نے کہا کہ شجر سے مراد ملت اسلامیہ ہے، ہر شخص یعنی جز کو اپنے کل کے ساتھ پیوستہ رہنا چاہیے۔ ان تقریری مقابلہ جات میں پہلی پوزیشن محمد علی ہادی نے حاصل کی۔ بجلی کڑکتی ہے اور آؤ مل کر عہد کرو، ہم تھام چکے ہیں اب چیمے ہر ظالم سے ٹکرائیں گے، ہم تھام چکے ہیں اب چیمے ہر ظالم سے سب مسلم ایک ہو جائیں گے، پھر آگے بڑھتے جائیں گے، ہر سن کا سینہ چیریں گے اور پیار کے دیپ جلائیں گے۔ آخر میں صدر محفل نے اپنے خطاب میں کہا، ہمیں بے نام سے نامور ان بچوں نے بنانا ہے اور یہ بچے ہمارے لیے انتہائی قابل فخر سرمایہ ہیں۔ آج کے تقاریری مقابلہ جات کے دونوں ٹاپک بہت ہی خوبصورت ٹاپک تھے۔ انگلش کا ٹاپک تھا ایجوکیشن از دا کی ٹو سکسیس، اور اردو کا ٹاپک تھا پیوستہ رہ شجر سے امید بہار رکھ۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ ناصر عباس بلوچ، سچ ٹی وی بکھر۔ سوبت پور میں 3 نامعلوم